ادب میں شجائے غالب کی یادگار ہوں میں, ادب میں شجائے غالب کی یادگار ہوں میں, وہ کاروان سخن تھا پسے غبار ہوں میں, وہ کاروان سخن تھا پسے غبار ہوں میں, اور فصیل شہر میں شہرت ہے کچکلاہی کی, فصیل شہر میں شہرت ہے کچکلاہی کی, کہ تخت مملکت دل کا تاجدار ہوں میں, تخت مملکت دل کا تاجدار ہوں میں. ایک مطلب شعر ملاحظہ کیجیے کہ ہمارے شعر سخن میں کوئی نظیر نہ تھے, ہمارے شعر سخن میں کوئی نظیر نہ تھے, بلا دیے گئے ہم یوں کہیں کے میر نہ تھے, بلا دیے گئے ہم یوں کہیں کے میر نہ تھے, اور کہیں گے اردو حسرت زدا کے نو آموز, ہمارے دور میں غالب ولی نظیر نہ تھے, ہمارے دور میں غالب ولی نظیر نہ تھے. اور یہ مطلب ایک شعر اور ملاحظہ کیجیے کہ ذرا ذرا حق کے اکمل پر گواہ کائنات, ذرا ذرا حق کے اکمل پر گواہ کائنات, اور نظر ڈھونڈے خلا میں سربراہ کائنات, اور نظر ڈھونڈے خلا میں سربراہ کائنات. اور یہ شعر ملاحظہ کیجیے کہ عالم ظاہر کے تخلیقی شواہد عرض تک, عالم ظاہر کے تخلیقی شواہد عرض تک, اس قدر مستور جلبوں میں الہ کائنات, اس قدر مستور جلبوں میں الہ کائنات. ایک مطلب ایک شعر اور ملاحظہ کیجیے, ایک حکمت شعر یاد آئی, میں یہ کہتا ہوں کہ مجھ سے یوں کہتا ہوا گزرا ہے دیوانہ کوئی, مجھ سے یوں کہتا ہوا گزرا ہے دیوانہ کوئی, کیوں نہیں لکھوا لیا قسمت میں ویرانہ کوئی, کیوں نہیں لکھوا لیا قسمت میں ویرانہ کوئی. اور ایک غزل کے چند شعر ہوں, چند بابا ہوں.